बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज सोशल मीडिया के ऊपर डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब की गुज़िश्ता रोज की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस का बहुत ज्यादा शोर-ओ-गौगा है। प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है जी, तकरीबन 3 बजे का वक्त था, 3:30 बजे शुरू होती है और 2 घंटे जारी रहती है, 4:30 बजे तक। और प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इमरान अहमद खान नियाजी को जहनी मरीज कहा गया, क्योंकि इमरान अहमद खान नियाजी ने एक दिन पहले अपनी ट्वीट के अंदर, जुमेरात के रोज अपनी ट्वीट के अंदर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनाब हाफिज सैयद जनरल आसिम मुनीर शाह साहब फील्ड मार्शल को ज़हनी मरीज से का लक़ब दिया था और उनको गालम गलोच इसके अलावा भी की थी। अब जो है इसके ऊपर ज़ाहिर है कि फोर्सेस के ऊपर जो है फोर्सेस के अंदर एक रिएक्शन आना नेचुरल बात था। हाफिज साहब की पॉलिसियों से इख्तलाफ अंदर बैठे हुए अफराद को भी हो सकता है, ठीक है, और होगा, यकीनन होगा, लेकिन वो ये इस अमर की इजाजत नहीं दे सकते कि कोई बाहर बैठ के उनको गाला कटे, ठीक है। ये बात अपनी जगह के ऊपर। उसके ऊपर फिर वो अब तो 9 लाख हो गए ना, वो 9 लाख लोग ऐसे हो जाते हैं, वो उसके ऊपर इकट्ठे कि हमारी लीडरशिप को गालियां न दी जाए। उन्होंने एहतमाम के साथ अपने ट्विटर हैंडल से एहतमाम किया। जनाब इमरान अहमद खान नियाजी वल्द करामुल्लाह खान नियाजी हाल मुकीम वडयाला ने इस अमर का एहतमाम किया कि हाफिज साहब को दुनिया की हर गंदी गाली दी जाए उसके अंदर, और पहला पैरा तो लिखा ही उन्होंने ऐसा है कि जो यहाँ पे दोहराया नहीं जा सकता। मैं एक लफ्ज दोहराने की भी गुस्ताखी जो की है वो नकले कुफर नबाशत से। तो अब जनाब जो है, अल्लाह आपका भला करे, उसके ऊपर वो गुस्सा जो था उसका इजहार हुआ अहमद शरीफ साहब की कॉन्फ्रेंस के अंदर। उसके बाद यूथर जो थे वो हालते सदमा में चले गए, बल्कि वो जेरे जमीन चले गए और अगले 2 से 3 घंटे तक स्ट्रेटजी बनाई गई। फिर अहमद नूरानी ने अमेरिका में बैठ के सुल्तान बशीरुद्दीन वाला वो छोड़ा उनको डैमेज करने के लिए अहमद शरीफ साहब को, ठीक है। इसी तरह ये जो पाकिस्तान में मकामी तौर पे वो एक खातून है तो वो PTI की वर्कर लेकिन अपने आप को जर्नलिस्ट कहती हैं और जियो में काम करती हैं, उन्होंने ये छोड़ा इस दौरान कि अहमद शरीफ ने गाली दी है CM खैबर पख्तूनख्वा को, और ये गाली तमाम पख्तूनों को गाली है, तमाम अफरीदियों को गाली है, तमाम को ये गाली है, ठीक है। लाइव नहीं सुन सका लेकिन रिकॉर्डेड चूंकि ISPR की वेबसाइट के ऊपर और YouTube चैनल पे पड़ी थी, खाक साहब ने वो चला के पूरी हरफ बहरफ सुनी। कहीं पे भी उन्होंने नाम नहीं लिया इमरान अहमद खान नियाजी का। हाँ, पागल जरूर कहा है, ठीक है, नाम लिए बगैर। नंबर 1, कोई और भी हो सकता है। तो मुझे वो याद आ गया है, वो जो इंडिया के शायर है ना, हाँ, उनका वो वाला मशहूर किस्सा याद आ गया कि उसको मैं इधर थोड़ा सा मॉडर्नाइज कर देता हूँ। एक यूथर से मैंने पूछा कि यार देखो, अहमद शरीफ साहब जो हैं उन्होंने ना तो इमरान खान का नाम लिया है, ठीक है, और उन्होंने मिसाल दी है कि जो मिसाल कुछ यूं है कि कुत्ते भौंकते रहते हैं, काफले चलते रहते हैं, और फारसी का वो मिसरा भी है, उर्फी तो अजमन देश के जगोगाए रकीबा आवाज सगा कम न कुनंद रिज़्क़ गदारा, ठीक है। हाँ, मैंने ओरिजिनल फारसी के अंदर बोला है, ईरान के अंदर जो फारसी मुरव्वज है वो फ्रेंच के जेरे है तो वो जरा खींच खींच के बोलते हैं, ठीक है। हाँ, वो चूंकि फ्रांस के गुलाम रहे हैं ना ईरानियन, वैसे पूछो तो हमारी तहजीब बड़ी अजीम है, हम किसी के गुलाम नहीं रहे। वो फारसी का लहजा तक तब्दील कर गया फ्रांस वहां पे, ठीक है, और अब वो बड़े फख्र के साथ जो है मौजूदा लहजे में बोलते हैं। तो मैंने ओरिजिनल जो फारसी का लहजा इस खित्ते के अंदर मुरव्वज था फ्रेंच के वहां पे आने और हुकूमत करने से पहले, मैंने उसमें बोला है। तो आवाज सगा कम न कनद रिज़्क़ गदारा के कुत्तों के भौंकने से जो फकीर है, गदागर है, जो कि दरवाजे दरवाजे जाके मांगता है, उसके रिज़्क़ में कोई कमी नहीं आती। ये मुहावरा है। तो मैंने उस यूथर से कहा, मैंने कहा यार उन्होंने मुहावरा बोला है कि कुत्तों के भौंकने से काफिले रुका नहीं करते, तो आप उसने कहा अच्छा। यूथर कहता है
اچھا تسی سانو پاگل بھی سمجھتے ہو؟ ہمیں نہیں پتا کتا کون ہے؟ وہ تو یا کتے کی طرح کون بھونکتا ہے ہمیں نہیں پتا؟ او بھائیان جب انہوں نے خود تسلیم کر لیا، یوتھیا مجہول القوم الجاہلی للعقل المحدود نے خود کر لیا تسلیم کہ ان کا قائد کتا ہے، تو پھر میں اور آپ کون ہوتے ہیں اس کی مدافعت کرنے والے؟ احمد شریف صاحب تسی اور میں کون ہوں کہ اسی کہیے کہ نہیں اسی عمران خان نا نہیں لیا؟ ٹھیک ہے، ان کا کارکن گراس روٹ لیول کا بندہ تک یہ ایمان رکھتا ہے کہ چور اور ڈاکو اور سمگلر آپ نے سہیل عاشق کو کہا ہے، اور جناب کتا جو ہے وہ عمران احمد خان نیازی کو کہا ہے۔ اب مجھے وہ یاد آ گیا کہ بلیا تو عاشق ہوئے ہو رب دا، تین ہوئی ملامت لاکھ، وہ تینو کافر کافر آخ دے، تو آؤ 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 بھئی میں کافروں کا تو کافر ہی ہونا، ٹھیک ہے نا؟ تو میں کہوں کہ ہاں بالکل ٹھیک ہے۔ اب اس میں تردید کی کوئی گنجائش نہیں بنتی، تردید گنجائش نشتا۔ عقل مند بزرگوں کا یہ کہنا ہوتا ہے، یا وہ کہتے ہیں کہ جب آپ کو کوئی گالی دے دے تو آپ پولیس کو یا احباب کو یا محلے داروں کو یہ بتائیں کہ بھئی اس نے مجھے گالی دی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس نے میری والدہ کی شان کے اندر یہ گستاخی، یعنی آپ وہ گالی نہیں دہراتے، ٹھیک ہے؟ وہ گالی نہیں دہراتے۔ یہ ایک غیرت مند شخص کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ اپنی ماں یا بہن کو یا والد کو یا بزرگوں کو یا خود کو دی گئی گالی جو ہے اس کو نہیں دہراتا۔ لیکن ایسے سارے غیرت لیس افراد جو ہیں وہ کٹھے ہوئے وہ جتنا بڑا منہ کھول کے چوک میں کھڑے ہو کے بتائیں گے کہ ہمیں یہ گالی دی گئی ہے، اتنا بڑا ان کا ریٹ لگے گا، ٹھیک ہے نا؟ اب آپ دیکھیے ایک بہت بڑا کردار رہے ہیں پاکستان کے اندر ناصر شون صاحب۔ اچھا ناصر شون صاحب جو ہیں بے نظیر بھٹو صاحبہ کو گفٹ دے کے انہوں نے پاکستان میں بینک کا لائسنس لیا تھا، شون بینک، پھر انہوں نے بنایا بھی، پھر وہ ڈیفالٹ کر گیا، پھر وہ پاکستان سے بھاگ کے واپس برطانیہ بھی چلے گئے۔ لیکن ناصر شون صاحب جو ہیں ہمہ وقت کوئی نہ کوئی پاکستان انڈسٹری کی خوبصورت اداکارہ جو ہوتی تھی وہ ان کے حلقہ احباب کہہ دوں یا حبالہ روسی کہہ دوں، چلیں جو بھی سمجھ لیں آپ، اس میں رہے۔ تو ایک خاتون جو تھیں وہ اسی طرح کی، میرا خیال ہے کہ اداکارہ نرگس کی والدہ تھی، تو وہ پریس کانفرنس کرنے کے لیے تشریف لائیں، اور طاہر سرور میر صاحب مجھے یاد ہے بہت بڑے جرنلسٹ ہیں اور یہ والے شوبز کے وہ رپورٹر رہے ہیں، اب تو خیر بہت بڑے مطلب میڈیا انڈسٹری کے آئیکونز میں شمار ہوتے ہیں بھائی جان۔ تو طاہر سرور میر صاحب سے وہ محترمہ اس لیے لڑ رہی تھیں کہ آپ نے یہ تردید کیوں چھاپی کہ نرگس کی جو چھوٹی ہمشیرہ آج کل اپنا گھر آباد کر کے ریٹائر ہو گئی ہیں اسٹیج سے، کہ وہ جو ہے ناصر شان نے اس کو منہ نہیں لگایا، کیونکہ اگر یہ شہرت پھیل جاتی کہ نرگس کی جو چھوٹی ہمشیرہ ہیں وہ ناصر شون صاحب کے حلقہ احباب کے اندر شامل ہیں، تو اس کے بعد ان کا مقام انڈسٹری کے اندر بہت بڑھ جانا تھا، ان کے نرخ جو تھے ان میں بہت زیادہ اضافہ ہو جانا تھا۔ آپ ہمارے دشمن کب سے ہو گئے میر صاحب، ٹھیک ہے؟ آپ نے ہمارے بزنس کا بیڑا ہی کر رکھا۔ آپ یہ کہہ کے کہ میں نے کتا جو ہے وہ عمران احمد خان نیازی کو نہیں کہا ہے شریف صاحب، آپ ان کا بزنس کا بیڑا کر رکھا ہے، ان کا کاروبار ٹھپ ہو جانا ہے۔ انہوں نے تو بیچنا ہی ہے، امریکہ جو بہ کے برطانیہ جو بہ کے انہوں نے تو بیچنا ہی یہی ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے وہ اپنے نام کے اوپر آپ سے منسوب کر کے جتنی گالیاں دے رہے ہیں ان کو دینے دیجئے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے تھپڑ مار مار کے اپنا منہ لال کرنا ہے تو کرنے دیجئے، ٹھیک ہے نا؟ آپ جو ہے نا وہ مطلب اس والے سے چل کریں، لیکن میرا نہیں خیال کہ احمد شریف صاحب کی جو باڈی لینگویج جو میں نے کل دیکھی ہے اور جتنا کہ میرا ان کے ساتھ مختصر سا انٹریکشن رہا ہے وہ بہت نفیس اور پولائٹ آدمی، میں پرسنل انٹریکشن کی بات کر رہا ہوں، اور اس سے پہلے جتنی بھی ان کی میڈیا انٹریکشنز ہوئے ہیں اس کے اندر بھی وہ یہ کرتے رہتے ہیں، مطلب کہ نرم خو سمجھے جاتے ہیں۔ یہ جمعے والی پریس کانفرنس جو تھی نا 3:30 والی، اس کے اندر ایک ڈیفرنٹ احمد شریف نظر آ رہا ہے مجھے، چونکہ ان کے والد صاحب سے بھی نیاز مندی رہی ہے بڑی مختصر، اور ہم تو ان کے فین تھے نا بھائی، ٹھیک ہے نا؟ اتنا بڑا کنٹریبیوشن ایک شخص کا، جو گفتگو احمد شریف صاحب نے جمعے کو 3:30 بجے والی پریس کانفرنس میں کی ہے وہ ایک ڈیفرنٹ احمد شریف کی گفتگو۔ ہاں یوتھیوں کو مرچیاں لگی ہوئی ہیں، ہمارے دل کو سکون پہنچ رہا ہے کہ چلیے یہ کام جو آج سے 3 سال پہلے ہونا چاہیے تھا آخر کار
اپنے منطقی انجام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ سیاست کو سیاست کے ذریعے انکاؤنٹر کرنا چاہیے، لیکن جب وہ اپنے آپ کو سیاستدان کہتے ہی نہ ہوں، ماننے کو تیار ہی نہ ہوں، وہ سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہی نہ ہوں، ان کی نکالے جانے کے بعد مسلسل یہ ضد ہو، 9 اپریل کے بعد سے لے کے مسلسل یہ ضد ہو کہ ہم فوج کے ساتھ مذاکرات کریں گے، ان کی خدمت میں عرض ہے کہ فوج دا جواب سن لو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔